मैं अजहर बोल रहा हूँ जी, इस्लामाबाद से। जी जी। मैं मौलाना साहब से एक सवाल करना चाह रहा हूँ कि तो कोई ज़रूरतमंद मेरे पास आया था, मैंने उससे 1,000 रुपया दे दिया हलवे के नाम का जो आज बनाना था। तो मेरी वाइफ कहने लगी कि जी ये जो है मेरे वालिद जो है ना वालदा से हर साल जो है ना ये हलवा बनवा के बांटा करते थे। तो मैंने उनसे पता करना है कि अगर मैंने तो ज़रूरतमंद को है वो जो हलवे की कीमत थी है वो मैं दे बैठा हूँ, तो उसके लिए वो बहुत बड़े मुबल्लिग इस्लाम की बेटी है जो मेरी एहलिया हैं, समझ गए ना। तो उनका कहा मैं टाल भी नहीं सकता था है, तो मैंने वो दे दिया। तो लेकिन वो बज़िद थे कि नहीं आपको ये जो है ना लाजमी तौर पे हलवा बनवा के और ये फातिहा दिलवा के ये तकसीम करना चाहिए था, है सदियों से हो रहा है। तो मैंने एक ज़रूरतमंद आज आया मेरे पास कि जी मेरे पास बच्चों की फीस इकट्ठी जमा कराने के लिए पैसे नहीं है, तो आप अगर कुछ देना चाहें तो मैं बाजार से ये सौदा लाने के बजाय ना कि 1,000-2,000 की पूरियाँ और हलवा शलवा ला के मैं तकसीम करता है पड़ोस में। मैं I8 में रहता हूँ, बहुत मुअज़्ज़ज़ इलाका है, VIP है, तो मैं यहाँ क्या 1,000-2,000 का हलवा तकसीम करता है। तो मैंने उन साहब की जो जायज़ हाजत थी वो मैंने पूरी कर दी। तो मुझे तो मौलाना साहब से ये पता करना है तो मेरा कोई गुनाह तो नहीं है, मतलब कि मैंने जो है ना ये हलवा ही नहीं तकसीम किया। जी बहुत शुक्रिया जी, आपने बहुत अच्छा काम किया जी, बहुत अच्छा एहसन इक़दाम किए आपने। और ये हलवा बांटना बहुत ज़रूरी नहीं था, वो जो सदियों से रवायत चली आ रही है उस रवायत को आपने तोड़ कर एक नई रवायत कायम की है कि गरीब परवर की किसी हाजतमंद की हाजत को पूरा किया है। वो जब आप किसी की हाजत को पूरा करते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी हाजत को पूरा करता है। आपका सवाल अल्लामा साहब की जाने में रखता हूँ। अल्लामा साहब कह रहे हैं कि एक सदियों से रवायत थी हमारी घर की फैमिली की हलवा बांट कर तकसीम करना। तो ये देखें जी, ये साहब थे माशाल्लाह, वो अच्छे पढ़े लिखे भी हैं और पढ़े लिखे सेक्टर में भी रहते हैं I8 में। तो जो न करने के कामों में एक काम है वो ये भी है जी कि हमने एक चीज़ को रिवाज के तौर पर मतलब पहले से करते चले आ रहे हैं, आज भी वो ऐसी चीज़ मौजूद है। इसकी कोई वजाहत हमें कुरान और हदीस से नहीं मिलती। हज़रात सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमाइन से भी इसकी हमें कोई दलील नहीं मिलती। ताबिईन से व तबा ताबिईन उनसे कोई रिवायत हमारे सामने नहीं मिलती कि इस दिन को या इस रात को हलवा बनाकर पकाया जाए, उसे बांटा जाए। इस दौर की जो ज़रूरतें हैं उनको सामने रखना चाहिए। फ़राखी के साथ खाना खिलाना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खैरुकुम खैरुकुम लिअहलिही, तुम में से बेहतरीन वो है कि जो अपने घर वालों के लिए अच्छा हो। बेहतरीन वो है। और बेहतरीन सदका रवायात में ये भी है कि अपने अहल अयाल को खिलाओ। ऐसे ही है। तो अब बतौर ख़ास खुसूसियत के साथ इस अमल को चूँकि आलमगीर साहब ये बड़ी अहम बात है, वो ये है कि ये जो रात है ये बड़ी फजीलत वाली है। इस रात की फजीलत के बारे में अगर मैं थोड़ा सा इसको मज़ीद एक्सप्लेन करूँ, नाज़रीन भी समझ जाएंगे। और वो ये है कि कुरान करीम की जो आयत मैंने तमहीद में पढ़ी थी इब्तिदा में कि इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारकतिन, ये वो मुबारक रात है जिसके बारे में हज़रत इक्रमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और उनके साथ कुछ मुफस्सिरीन हैं जिनका ख्याल ये है कि इससे मुराद जो है वो शब बरात है, यानी कि इस रात का ज़िक्र कुरान करीम में आया है। अलबत्ता जो दीगर मुफस्सिरीन और मुहद्दिसीन हैं उनका ख्याल ये है कि इस आयत का जो शान नज़ूल है इसका ताल्लुक़ लैलतुल क़द्र के साथ है। अब मज़ीद वजाहत इसकी ये है कि अगर हम फ़र्ज़ कर लें कि अगर ये रात जो है ये वो वाली है जो इस आयत में मज़कूर है, तो कुरान करीम इस रात में नाजिल हुआ। अब हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने जो इसकी तफसीर बयान की है वो यूँ की है कि अल्लाह पाक ने इस कुरान को नाजिल करने का जो हुक्म है वो इस शब बरात को फरमाया। और ये कुरान करीम जब नाजिल हुआ
تو یہ لیلۃ القدر میں نازل ہوا، یعنی کہ رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں وہ نازل ہوا، لیکن حکمی اعتبار سے یہ حکم جو ہے یہ شعبان کی 15ویں شب کو ہی اللہ پاک نے فرمایا کہ نازل ہو جا۔ دوسرا جو قول ہے مفسرین کا وہ یہ ہے کہ اس سے مراد چونکہ لیلۃ القدر کی رات ہی کو قرآن کریم نازل ہوا دفعۃ واحدۃ، ایک ہی یک بارگی، اور پھر آسمان دنیا سے وہ تدریجاً زمین تک جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا تو وہ مطلب 23 سال کے عرصہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ مکمل ہوا۔ عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس قدر مفسرین اور علماء کی بحث اس رات کے حوالے سے جاری ہے کہ یہ مبارک رات ہے، اور یہ جو دلیل ہے پہلے والے قرآن کریم کی، اگر اس کو چھوڑ کر ہم احادیث کی طرف چلے جائیں تو 16 احادیث ہیں اس رات کی فضیلت کے حوالے سے، تو یہ بڑی اہم رات ہے۔ حلوے والا وہی رہ گیا، ہاں، حلوے کی تکمیل۔ تو یہ اس قدر اہم رات ہے کہ اس میں اگر ہم عبادت کر لیں، مناجات، دعائیں، استغفار، صدقہ و خیرات، تو اللہ کی صدقہ رضا، خیرات سے بلائیں ٹلتی ہیں، اللہ کی رضا کی قرب، اللہ کی قرب کا معاملہ یہ ہمارے لیے آسان ہو سکتا ہے۔ اب شیطان نے کیا کہ اس نے دین اسلام جو رسومات کو توڑنے کے لیے آیا ہے، اس کو جاری رکھنے کے لیے نہیں آیا، توڑنے کے لیے، رسموں کو توڑنے کے لیے دین اسلام آیا۔ اب شیطان نے مختلف چیزیں ہمارے دلوں کے اندر ڈال دیں، وہ کیفیات کی جو شریعت کا حصہ نہیں ہے ان کو بھی شامل کر لیے، جیسا کہ اس رات کو تقریبات کا اہتمام کرنا، یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ اور یہ جو فنکشنز ہوتے ہیں جلسوں کی شکل میں، اجتماعات کی صورت میں، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے ثابت نہیں ہے۔ اب وہ اعمال کہ جس کو ہم خصوصیت کے ساتھ حلوہ اسی رات کو پکنا ہے یا اس دن کو پکنا ہے، یہ بالکل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ اب ہمارا ایک عمل ہے جو قبولیت کی طرف جا رہا ہے اور ہم اس سے ضائع کر دیں محض رسومات کی وجہ سے۔ لیکن عمومی طور پہ صدقہ خیرات تو آپ کر سکتے ہیں۔ ہاں، صدقے کی جو تعریف ہے وہ یہ ہے کہ آپ صدقہ کسی بھی موسم میں کر سکتے ہیں، کسی بھی دن کر سکتے ہیں، رات کو کر سکتے ہیں، دن کو کر سکتے ہیں۔ تو وہ تو حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسلم کہ صدقہ جو ہے وہ بلاؤں کو ٹالتا ہے، تو آپ کریں، وہ کھانے کی صورت میں ہو، وہ بکرے کی صورت میں ہو، وہ مالی نقد رقم کی صورت میں ہو، آپ کسی بھی صورت میں صدقہ کر سکتے ہیں، اور آپ کی کسی مطلوبہ ہدف تک پہنچنے کے لیے کسی ممکنہ خطرے کے پیش اور ان دنوں تو یقینی طور پر لوگوں کے روزگار چھن گئے ہیں، لوگوں کے بے روزگار ہو چکے ہیں، ملک کے اندر ویسے بے روزگاری ہے، کورونے کا خطرہ ہے، یہ جو مسائل لوگوں کی داد رسی کے لیے، لوگوں کی گھر چلانے کے لیے۔ اچھا، حلوے سے بہتر جو عمل ہے، میرے ذہن میں جو بات آتی ہے کہ آپ گھر کے اندر جب سالن بناتے ہیں تو اس میں ذرا پانی ڈال کے ذرا زیادہ بنا لیں، آپ کے اڑوس پڑوس میں دیکھیں، ذرا مزید فاصلے پہ دیکھیں۔ اب اگر جو صاحب سوال تھے وہ I8 میں رہتے ہیں، پوسٹ سیکٹر ہے اسلام آباد کا، تو وہاں پہ تو مطلب وہاں پہ بھی غریب ہوں گے، اور وہاں پہ بھی تلاش کیا جائے، غریبوں کو تلاش کیا جائے، لوگوں کو تلاش کیا کہ جائے، وہ اپنے گھر کے بنائے ہوئے سالن میں کچھ سالن ان تک پہنچا دیا جائے، کچھ روٹیاں وہاں تک اچھا، کچھ روٹیاں نقدی کی صورت میں۔ اب اعزاء سب سے جو آپ کے رشتہ دار ہیں وہ صف میں پہلے ہیں، پھر آپ کے پڑوسی ہیں، پھر مطلب آپ کے وہ لوگ ہیں جو غریب ہیں، جو مستحقین ہیں، جو تو ان کی اکرام کے ساتھ ایک چیز کو ہم آج بڑا محسوس کر رہے ہیں کہ ہم کچھ بھی دیں، مطلب ایک توڑا راشن کا ہم نے دیا، سیلفی والا عنصر آ جاتا ہے، وہ سیلفی۔ یہ سیلفی کیا ہے؟ یہ ہمارے معاشرے میں یہ بہت زور پکڑتا جا رہا ہے۔ وہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کلا بل لا تکرمون الیتیم، آپ ہرگز یتیم کی تکریم کو خراب مت کیجیے، اس کی عزت کو خراب مت کیجیے۔ اب یہی الفاظ اور یہی حکم نمائش میں آ جاتا ہے آپ کے، یہی حکم نمائش ریاکاری، وہ تو ایک الگ معاملہ ہے، اس کی تکریم جاری ہے نا۔ عزت مستحق لوگ ہیں، اس کا عزت نفس مجروح ہو رہا ہے۔ سفید پوش لوگ تو آتے بھی نہیں ہیں، مانگتے بھی نہیں ہیں۔ اب اس کے ساتھ اگر یہ معاملہ ہو تو وہ کب آئے؟ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اس کی عزت و تکریم کا خیال کیا جائے،
یہ یتیم کے حوالے سے نازل ہونے والی آیت کو اگر ہم مزید واضح کر دیں تو اس کا معنی یہی نکلتا ہے کہ سفید پوش کی عزت کا خیال رکھیں. وہ مسکین ہو سکتا ہے، وہ فقر میں مبتلا ہو، اور آپ ایسی حرکت کر رہے ہیں کہ جس سے آپ کا بھی نقصان ہے. ریاکاری کے مد میں آپ کا معاملہ گھاٹے کی طرف جائے گا، نقصان کی طرف جائے گا. انشاءاللہ کنٹینیو کریں گے. ناظرین چھوٹا سا وقفہ ہے، وقفے کے بعد لوٹتے ہیں. آپ درود پاک پڑھتے رہیے. وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں آپ کی خدمت میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.